تعلیمی درسگاہیں جہاں قوموں کی ترقی میں کلیدی کردار ادا کرتی ہیں، وہیں امتحانی نظام اور اس کی حقیقی منزل کی نشاندہی بلکہ سمت کا بھی تعین کرتی ہے۔ لیکن بدقسمتی سے سندھ میں امتحانی نظام اس قدر ناقص اور غیر معیاری ہے، اس نے تعلیم کی افادیت کو ہی گہنا کر رکھ دیا ہے۔ چند سکوں کے عوض پرچوں کا آؤٹ ہونا، کتابیں کھول کر نقل کرنا، امتحانی مراکز میں عزیز و اقارب کا نوٹس پہنچانا، پولیس، سیکیورٹی گارڈ اور نگران عملے کا اس میں ملوث ہونا، اس طرف اشارہ ہے کہ نہ صرف ہمارا تعلیمی نظام بانجھ ہے بلکہ نام نہاد امتحانی نظام اور اس کے کرتا دھرتا نہ صرف قوم کا مستقبل تباہ کر رہے ہیں بلکہ ان کی عملی زندگی میں وہ زہر گھول رہے ہیں جس کا کوئی تریاق بھی دستیاب نہیں۔ کیا ارباب اختیار لا علم ہیں کہ اس وقت سندھ کے امتحانی مراکز میں کیا ہو رہا ہے؟ کیا محکمہ تعلیم میں اس قدر کن ذہن افراد ہیں جو امتحانات میں نقل کو نہیں روک سکتے؟ کیا آج تک کسی ذمہ دار کو قرار واقعی سزا دی گئی ہے؟ کیا نقل کے زور پر امتحانات پاس کرنے والوں کو قوم کا مستقبل کہنا چاہیے؟ کیا صوبے کی انتظامیہ اور قانون نافذ کرنے والے ادارے اس گھناؤنے عمل میں شریک نہیں ہیں؟ ان تمام سوالات کا جواب سندھ حکومت ہی دے سکتی ہے، جہاں امتحانات شروع ہوتے ہی نقل کا جن بے قابو ہو جاتا ہے اور محکمہ تعلیم سمیت صوبائی انتظامیہ سب اچھا ہے کی رپورٹ پر چین کی بانسری بجاتی ہے۔